ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة زلالة، وكل زلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے خاص ہے. ان گنت، لا تعداد، بے شمار، بے انتہا، بے حد اور بے حساب درود و سلام ہو امام کائنات، سرور کائنات، رحمت کائنات، امام الانبیاء، سید الانبیاء، امام اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں صحابہ کرام، آل بیت عظام، تابعین، تبع تابعین، محدثین، مفسرین، اولیاء کرام، بزرگان دین پر، جن کی محنتوں اور قربانیوں سے اللہ کا دین ہم تک پہنچا. اللہ کریم ان سب پہ راضی ہو اور ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. واجب الاحترام معزز سامعین کرام، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، پچھلے جمعۃ المبارک کے خطبہ میں بیان ہوا تھا، اس موضوع پر گفتگو ہوئی تھی کہ دجال کیسا ہوگا اور اس کے پیروکار کون ہوں گے. پچھلے جمعہ جہاں پہ خطبے کو روکا تھا، گفتگو کو روکا تھا، میں اللہ کی توفیق سے وہاں سے بات کو آگے بڑھاؤں گا، لیکن مختصر خلاصہ پچھلے جمعہ کے خطبے کا، تاکہ جو آپ پچھلے جمعہ سن رہے تھے وہ مزید آپ کے دل و دماغ میں پختہ ہو جائے. آپ نے سنا تھا کہ قیامت کا دن برحق ہے، ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ جب تمام لوگوں کو زندہ کر کے اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا، اور دنیا میں گزاری ہوئی زندگی کا حساب کتاب دینا ہوگا. جس بندے کا قیامت کے دن کے برحق ہونے پر ایمان نہیں ہے، وہ بندہ مومن ہی نہیں ہے.
قیامت کب قائم ہوگی اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو اس کے حتمی وقت کا پتہ نہیں ہے۔ ہاں، اللہ تبارک و تعالی نے رحمت، مہربانی اور کرم و فضل کرتے ہوئے وحی کے ذریعے، اپنے پیغمبر کے ذریعے قیامت کے قریب کے جو حالات ہیں، جن کو علامات قیامت کہا جاتا ہے، ان کے بارے میں بتا دیا ہے کہ حالات کس طرح ہو جائیں گے تو قیامت قائم ہوگی۔ ان علامات قیامت کی دو قسمیں ہیں، چھوٹی علامات قیامت، چھوٹی نشانیاں اور بڑی نشانیاں۔ چھوٹی نشانیاں تقریباً 70 کے قریب ہیں، جن میں سے اکثر ظاہر ہو چکی ہیں، اور بڑی نشانیاں 10 کے قریب ہیں۔ ان میں سے سب سے بڑی قیامت کی علامت، قیامت کی نشانی دجال کا فتنہ ہے۔ آپ نے سنا تھا کہ اتنا بڑا فتنہ، ہر نبی نے اپنی امت کو اس فتنے سے آگاہ کیا، ڈرایا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی امت کو اس فتنے سے آگاہ کیا ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام کو بڑی وضاحت، ڈیٹیل، تفصیل کے ساتھ دجال کے بارے میں بتاتے رہے۔ اور آپ نے سنا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کی شکل، صورت، اس کا حلیہ بھی بتایا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دو مرتبہ دجال کی شکل دکھائی۔ پہلی بار جب آپ معراج پر گئے، آپ کو سفر میں دجال کی شکل دکھائی گئی اور کہا گیا کہ یہ دجال ہے، اور ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دجال دکھایا گیا۔ دجال کا معنی آپ نے سنا تھا، بہت زیادہ دھوکہ دینے والا، فراڈیا، دھوکے باز، جھوٹا۔ نبوت کے جھوٹے دعوے داروں کو بھی حدیث میں دجال کہا گیا ہے۔ اس کی آمد یقینی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ان قریب وہ آنے والا ہے۔ نبی علیہ السلام نے اس کی پہچان بتائی، سب سے بڑی پہچان اس کی یہ ہوگی کہ وہ آنکھ سے کانا ہوگا اور اس کے ماتھے پر دو آنکھوں کے درمیان پیشانی پر کافر لکھا ہوگا۔ اس وقت کچھ علامتوں کا ظہور ہو جائے گا، عیسائیوں کی تعداد بڑھ جائے گی، اور آپ نے یہ بھی سنا تھا مسلمان اور عیسائی مل کر اپنے کسی مشترکہ دشمن کے ساتھ جنگ کریں گے۔ مسلمانوں اور عیسائیوں کو فتح نصیب ہوگی۔ آخر میں جب مال سمیٹ رہے ہوں گے، مال غنیمت لے کر لوٹ رہے ہوں گے، تو پھر مسلمانوں اور عیسائیوں کی آپس میں لڑائی ہو جائے گی، ان کی آپس میں جنگ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ عیسائیوں کو مغلوب کرے گا، مسلمانوں کو غلبہ عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد ایک بہت بڑی جنگ ہوگی جس کو الملحمۃ الکبریٰ کہا جاتا ہے۔ اتنی بڑی جنگ ہوگی مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان کہ حدیث میں آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لاشوں کے انبار لگ جائیں گے، یہاں تک کہ ایک پرندہ ان لاشوں کے اوپر سے گزرنا چاہے گا، ان لاشوں کی سمیل کی وجہ سے وہ ان لاشوں کو کراس نہیں کر سکے گا، وہاں گر جائے گا۔ اتنا بڑا فتنہ ہے، اتنی بڑی آزمائش ہے، اس قدر سخت حالات ہو جائیں گے۔ قسطنطنیہ فتح کر کے مسلمان زیتون کے درخت پر اپنی تلواریں لٹکائیں گے، شیطان ایک اعلان کرے گا کہ دجال آ گیا ہے، لوگ بھاگے بھاگے اپنے گھروں میں جائیں گے تاکہ اپنے گھر والوں کو اس فتنے سے بچا سکیں، اس کی آزمائش سے بچا سکیں۔ لیکن وہ شیطان کی بات بالکل جھوٹی ہوگی، لیکن جب وہ اپنے گھروں میں پہنچ جائیں گے تو پتہ چلے گا کہ دجال شام کے راستے سے آ رہا ہے، اس کا ظہور ہو چکا ہے۔ آپ نے یہ بھی سنا تھا کہ دجال کہاں سے آئے گا، مشرق کی جانب، خراسان،
اس کا علاقہ اصفہان اس کی بستی یہودا سے وہ نکلے گا اور مکہ مدینہ حجاز سعودی عرب کی طرف آنے کے لیے شام اور عراق کے درمیانی ریگستانی راستے کو استعمال کرتا ہوا آئے گا اور جب آئے گا شدید غصے میں ہوگا۔ شکل و صورت حلیہ آپ نے سنا تھا کہ جسمانی طور پر بہت موٹا ہوگا، رنگ اس کا سرخ ہوگا، بال گھنے اور گھنگریالے ہوں گے، ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور ایک آنکھ انگور کی طرح پھولی ہوئی ہوگی اور اس کے بال پر گندا ہوں گے اور اسی طرح اس کا سر پچھلی جانب سے کچھ گنجا ہوگا۔ یہ پچھلے جمعہ کے خطبہ میں آپ نے سنا تھا جس کا خلاصہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ یہ اتنا بڑا فتنہ ہے، اتنی بڑی آزمائش کا وقت ہوگا کہ صحابہ کرام اکثر اوقات اس وقت کو یاد کر کے بڑے خوف زدہ رہتے تھے، بڑے پریشان رہتے تھے۔ آپ نے سنا تھا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دجال کے فتنے کو یاد کر کے رو رہی تھی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کیوں رو رہی ہو؟ بتایا کہ مجھے دجال کا وقت یاد آ گیا ہے، کیا بنے گا؟ آپ نے فرمایا گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا، اگر میری موجودگی میں وہ آ گیا تو میں تم سب لوگوں کی طرف سے کافی ہوں، اگر میری موجودگی میں نہ آیا تو میرے بعد آیا، میری وفات کے بعد آیا تو ایک نشانی یاد رکھ لو، وہ آنکھ سے کانا ہوگا، تمہارا رب کانا نہیں ہے۔ پہلے وہ نبوت کا دعویٰ کرے گا اور اس کے بعد خدائی کا دعویٰ کرے گا، نبوت کے دعوے میں بھی وہ جھوٹا ہوگا اور اسی طرح خدائی کے دعوے میں بھی وہ جھوٹا ہوگا۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے کے بارے میں صحابہ کرام کو آگاہ فرمایا اور یہ بھی بتایا کہ اس کے پیروکار کون ہوں گے، اس کے ساتھ ملنے والے کون سے لوگ ہوں گے۔ تو اس میں آپ نے سنا تھا یہودیوں کی بڑی تعداد دجال کے ساتھ مل جائے گی اور اس کے پیروکار بن جائیں گے۔ اس کے بعد کچھ اور لوگوں کے بارے میں بھی نبی علیہ السلام نے بتلایا کہ جن کے چہرے چمڑے کی طرح چوڑے ہوتے ہیں وہ قوم بھی ان کے ساتھ مل جائے گی، غالباً چین اور جاپان، ان افریقہ کے لوگوں کے چہرے اس طرح کے ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد نبی علیہ السلام نے یہ بھی بتایا کہ دجال کے پیروکاروں میں عورتوں کی اکثریت ہوگی، یہاں تک کہ بندہ جب دجال کے بارے میں سنے گا گھر میں جائے گا اپنی گھر کی عورتوں کو رسی کے ساتھ باندھے گا کہ کہیں وہ یہاں سے جا کر دجال کے ساتھ نہ مل جائے۔ ہر کافر اور منافق دجال کا پیروکار بن جائے گا۔ وہ جو مدینہ میں رہتا ہے، مدینہ میں زلزلہ آئے گا، 3 بار زمین ہلے گی، ہر کافر اور منافق کو وہاں سے اس جھٹکے کے ذریعے مدینہ کی حدود سے باہر نکال دیا جائے گا اور یہ لوگ بھی شیطان دجال کے پیروکار ہوں گے۔ جب دجال نکلے گا ایسے سخت حالات ہوں گے، حدیث کے مطابق، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق، جب دجال ظاہر ہوگا اس کے بعد کسی کو اس کا ایمان لانا نفع نہیں دے گا۔ اور اتنا یہ خوفناک فتنہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں اس فتنے سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے 4 چیزوں سے پناہ مانگا کرتے تھے، ان میں سے ایک چیز فتنۃ المسیح دجال ہے۔ آپ علیہ السلام دعا پڑھتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ۔ نبی علیہ السلام نماز میں اس فتنے سے پناہ مانگتے۔ صحابہ کرام کو بھی نبی علیہ السلام نے حکم دیا، آپ نے فرمایا تَعَوَّذُوا بِاللَّهِ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ، میرے ساتھیوں مسیح دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگو۔
صحابہ کرام فوراً پکار اٹھے نعوذ باللہ من فتنۃ الدجال، ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں شیطان دجال کے فتنے سے. شیطان میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ اس کے کام شیطانیوں والے ہوں گے، اور شیطان کے جتنے پیروکار گزرے ہیں سب سے زیادہ پیروکاری دجال کرے گا. جب آئے گا آزمائش کے لیے اس کے پاس کیا کیا ہوگا؟ اس کے پاس پانی کی نہر ہوگی، جو دیکھنے میں ٹھنڈا میٹھا پانی ہوگا حقیقت میں آگ ہوگی. اس کے پاس آگ ہوگی، دیکھنے میں آگ ہوگی حقیقت میں وہ گلزار ہوگی، ٹھنڈی جگہ ہوگی جیسے جنت ہوتی ہے. نبی علیہ السلام کے فرمان کے مطابق اس کے ساتھ روٹیوں کا پہاڑ ہوگا. ایک قوم میں وہ جائے گا، ان کو کہے گا کہ مجھ پر ایمان لے آؤ، وہ نہیں ایمان لائیں گے، ان کے نوجوانوں کو بلا کے قتل کر دے گا، کہے گا اگر میں ان کو زندہ کر دوں تم ایمان لاؤ گے؟ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں وہ کہیں گے ہاں ایمان لائیں گے. وہ ان کو اللہ کے حکم سے کہے گا زندہ ہو جاؤ، اللہ اپنے حکم سے اس کو ان کو زندہ کر دے گا. لوگ فتنے میں مبتلا ہو کر کچھ اس پر ایمان لے آئیں گے. اتنا بڑا فتنہ. نبی علیہ السلام نے فرمایا جس کی زندگی میں دجال ظاہر ہو جائے وہ اس کا سامنا نہ کرے، کیونکہ وہ لوگ جو اپنے آپ کو پکے مومن سمجھتے ہوں گے اور ان کو یقین ہوگا، اعتماد ہوگا کہ دجال ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، وہ اتنا فتنے والا ہوگا، اتنی آزمائش لے کر آئے گا، وہ پکے مومن بھی اس کے پاس جا کر اس کی شبے والی چیزیں دیکھ کر متاثر ہو کر ایمان برباد کر بیٹھیں گے. امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے کے بارے میں بتایا کہ دجال کی اولاد نہیں ہوگی، بے اولاد ہوگا، اس کے پیروکار ہوں گے، پوری دنیا کا وہ چکر لگائے گا اور اپنے فتنے کو پھیلائے گا، سوائے مکہ اور مدینہ کے اور بیت المقدس کے. یہ تین مقام ایسے ہیں وہ بیت المقدس میں بھی داخل نہیں ہو سکے گا، اسی طرح نہ مکہ میں نہ مدینہ میں وہ داخل ہو سکے گا، باقی پوری دنیا کا چکر لگائے گا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا، مکہ میں بھی نہیں آ سکے گا. مکہ مدینہ کے بیر کے علاقوں میں، دروازوں میں، اس کی حدود جہاں سے شروع ہوتی ہے، اللہ کے فرشتے تلواریں لے کر مکہ اور مدینہ کی حفاظت کر رہے ہوں گے. مکہ مدینہ میں دجال نہیں آ سکتا. اسی طرح ایک حدیث میں ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ بیت المقدس میں بھی نہیں داخل ہو سکے گا. یہ تین چیزیں، تین مقامات ایسے ہیں جو فتنہ دجال سے اللہ رب العالمین محفوظ رکھے گا. دجال کے جس طرح لوگ پیروکار بنیں گے، اسی طرح ایک جماعت ایسی ہوگی جو دجال کے خلاف لڑے گی، دجال اور اس کے پیروکاروں کے خلاف لڑے گی اور مقابلہ کرے گی، ڈٹ جائے گی، اللہ رب العالمین ان کو فتح عطا فرمائے گا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آ فرماتے ہیں میری امت کی ایک جماعت ایسی ہے، لا تزال طائفۃ من امتی یقاتلون علی الحق ظاہرین علی من ناولہم حتی یقاتل آخرہم المسیح الدجال. فرمایا میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر جہاد کرتا رہے گا، اپنے دشمنوں پر غالب رہے گا، حتیٰ کہ ان کا آخری گروہ اور جماعت دجال کے خلاف جہاد کرے گی. ایک اور حدیث سنیے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت کی دو جماعتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے جہنم کی آگ سے محفوظ کر لیا ہے، ایک وہ جماعت جو ہند کے خلاف جہاد کرے گی، دوسری وہ جماعت جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر دجال کے خلاف جہاد میں شریک ہوگی. یہ ہند کا معنی جو ہندوستان کیا جاتا ہے وہ غلط ہے، پھر کبھی میں آپ کو اس کی تفصیل بتاؤں گا. ہند سے مراد بعض لوگ انڈیا لیتے ہیں، ہندوستان لیتے ہیں، یہ نہیں. ہند سے مراد کیا انشاءاللہ پھر کبھی تفصیل سے میں آپ کو. تو یہ دو جماعتیں جو ہند کے خلاف اور جو دجال کے ساتھ جہاد کریں گی، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
اس وقت کے حالات کے بارے میں فرمایا کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو دجال کا مقابلہ کریں گے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں وہ کون ہوں گے, ان کا عقیدہ کیا ہوگا, ان کا طریقہ کیا ہوگا, ان کا منہج اور مسلک کیا ہوگا. صحیح بخاری کی حدیث ہے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تین باتوں کی وجہ سے میں بنو تمیم قبیلے سے خاندان سے محبت کرتا ہوں. یہ بنو تمیم وہ ہے کہ جس کے خاندان کا شیخ اور عالم حج کا خطبہ دیتا ہے. میں بنو تمیم سے تین وجوہات کی بنیاد پر محبت اور پیار کرتا ہوں. پہلی بات یہ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دجال کے مقابلے میں میری امت میں سب سے زیادہ سخت مخالفت کرنے والے ہوں گے, اس لیے میں بنو تمیم سے محبت کرتا ہوں. اور دوسری وجہ یہ ہے ایک مرتبہ بنو تمیم کے لوگوں سے زکوٰۃ وصول کر کے صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آئے. آپ نے فرمایا یہ بنو تمیم کی قوم کی زکوٰۃ نہیں ہے بلکہ یہ قوم میری اپنی قوم ہے, میری اپنی قوم کی زکوٰۃ ہے. تیسری بات یہ بنو تمیم قبیلے کی ایک عورت قید ہو کر آئی سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے فرمایا اسے آزاد کر دے, یہ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے. بنو تمیم قبیلے کے لوگ دجال کا مقابلہ کرنے میں بڑے سخت مخالف ثابت ہوں گے اور اللہ رب العالمین ان کو کامیابی بھی عطا فرمائے گا. آج بھی بنو تمیم سعودی عرب کے اندر موجود ہیں اور بنو تمیم کی نسل کے لوگ پاکستان پوری دنیا کے اندر اس خاندان سے تعلق رکھنے والے, اس لڑی اور شجرہ نسب سے تعلق رکھنے والے لوگ موجود ہیں. ایک محقق عالم دین کی گفتگو میں نے سنی, انہوں نے کہا کہ میں نے تحقیق کی پوری دنیا میں جہاں بھی بنو تمیم ہے ان کا عقیدہ, ان کا مسلک, ان کا منہج آج بھی کسی گدی سے منسلک نہیں, کسی فرقے گروہ فقہ سے منسلک نہیں, وہ سارے کے سارے قرآن کو ماننے والے ہیں, رسول اللہ کی حدیث کو ماننے والے ہیں. اس سے ثابت ہوا دجال کا مقابلہ کرنے والے خالص قرآن و سنت کو ماننے والے ہوں گے. اور یہ بات دل کو بھی بڑی لگتی ہے جو لوگ قرآن و سنت سے ہٹ کر کرامات کو ہی دین سمجھیں, شوب دبازوں پہ ایمان لے آئیں, الٹی سیدھی حرکت کرنے والے کو اللہ کا ولی سمجھ لیں, اگر کوئی زبان کا تیز ہے اس کو پیر سمجھ لیں, کوئی شعبدہ باد ہے اس کو پہنچی ہوئی سرکار سمجھ لیں, تو صاف ظاہر ہے دجال جب اتنے بڑے بڑے کرتب دکھائے گا, شعبدہ بازیاں دکھائے گا, دھوکے فراڈ کرے گا اور فتنے دکھائے گا, تو کیا خیال ہے یہ آدھا لباس پہننے والوں کو جو پہنچا ہوا مانتے ہیں یہ اس کے پیروکار نہیں بن جائیں گے, کہیں گے نہیں یہ بڑا پہنچا ہوا ہے, اس جیسا پہنچا ہوا تو ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے. بھائی جس کے پاس جنت بھی ہے جہنم بھی ہے, مارتا بھی ہے پھر زندہ بھی کرتا ہے, اور روٹیوں کا پہاڑ بھی ہے اور بڑی طاقت بھی ہے, پیروکار بھی لاکھوں کی تعداد میں ہیں, تو آج جو کمزور عقیدے والے ہیں ضعیف العقیدہ مسلمان ہیں یہ دجال کو ماننے میں دیر لئیے. کہا کہ پیر آج کل بڑا مشہور ہے, وہ چھوٹا سا بچہ ہے, قد اس کا چھوٹا ہے, عمر اس کی زیادہ ہے, زبان کا تیز ہے, گھر والوں نے اس کو چند تقریریں اور دین کی موٹی موٹی اہم معلومات بتا دی ہیں اور وہ بڑے گرج کے بڑے لفاظی کے ساتھ گفتگو کرتا ہے, سندھ سے سکھر سے پنڈی سے پاک پتن سے لوگ کثیر تعداد میں جا رہے ہیں, اور یہ چھوٹے سے پیر صاحب ہیں جن کو دین کا سارا ہی پتا ہے. تم اپنی مرضی کا سوال کرو تمہارے ہر سوال کا جواب دیتا ہے, حالانکہ میں نے بھی اس کو سنا ہے وہ قرآن کی صورتوں کے نام غلط لیتا ہے, وہ آیتیں غلط پڑھتا ہے, وہ نبی علیہ السلام کے صحابہ کے نام غلط لیتا ہے, ازواج مطہرات کے نام غلط لیتا ہے, بس یہی چھوٹا بچہ ہے. یہ بڑی کمال کی بات ہے کیونکہ اکثر عوام تو جاہل ہے, جس کو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شجرہ نسب جس میں 10-12 نام آتے وہ بتا دیتا ہے, حضور کے باپ کا نام یہ, دادا کا نام یہ, پردادا کا نام یہ, ان کے باپ کا نام, کہتے ہیں یہ تو پہنچی سرکار ہے. جو حضور کا شجرہ نسب سنانے والے کو یا اچھی تقریر کرنے والے کو چھوٹی عمر میں اگر کوئی تیز ترار ہو جائے اس کو وہ پہنچی ہوئی سرکار مان لیتے ہیں, تو کیا وہ دجال کو ماننے میں دیر کریں گے؟
اس لیے میرے بھائیو عقیدے کی درستگی کر لیجئے، صحیح عقیدہ ہونا چاہیے، قرآن و سنت کے مطابق عقیدہ ہونا چاہیے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی بتایا ہے کہ دجال کے فتنے سے جو لوگ محفوظ رہیں گے ان میں ایک وہ بندے ہوں گے، اس قسم کے لوگ ہوں گے جو اللہ رب العالمین کے اوپر سچا توکل اور بھروسہ کرنے والے ہوں گے. دجال فتنے میں مبتلا کرے گا، شبہ والی چیزیں دکھائے گا، وہ کہے گا نہیں ہمارا اللہ کی ذات پہ توکل ہے، سب کچھ کرنے والی اللہ کی ذات ہے، اگر تیرا معاملہ اس طرح کا ہے جو مشتبہ ہو گیا ہے، ہمیں سمجھ نہیں آتا، ہم تجھے مانتے بھی نہیں، تیرا انکار بھی نہیں کرتے، بس ہم خاموشی اختیار کرتے ہیں، لیکن یہ بات ہم ضرور کرتے ہیں ہم صرف اور صرف اللہ کی ذات پہ توکل کرنے والے ہیں. نبی علیہ السلام کے زمانے میں ایک یہودی کے گھر ایک لڑکا پیدا ہوا جس کا نام ابن سیاد تھا، چھوٹی عمر کا تھا، اسی طرح جس طرح لوگ کہتے ہیں پہنچا ہوا ہے، عجیب و غریب حرکتیں کرتا تھا، عجیب و غریب باتیں کرتا تھا، اور وہ کاہن تھا، نجومی تھا، ایسی باتیں تکے لگاتا، اندازے لگاتا، شاید شیطان بھی اس کے ساتھ تعاون کرتا تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام بھی اس کی آزمائش کے لیے، اس کا امتحان لینے کے لیے گئے تھے، نبی علیہ السلام کے سامنے بھی اس نے ایسے جواب دیے، آپ حیران ہو گئے. آپ نے کہا اللہ تجھے رسوا کرے، اللہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خرق عادت خلاف فطرت جب اس سے باتیں سنی، رسول اللہ بھی پریشان ہو گئے، صحابہ اتنے متاثر ہوئے کہ بعض صحابہ تو قسم اٹھا کے کہتے تھے اس کا معاملہ ایسے ہے اور یہ ایسے لگتا ہے کہ واقعی یہ دجال ہے، لیکن وہ دجال نہیں تھا. نبی علیہ السلام اس کے پاس گئے، آپ نے فرمایا صحابہ کو ہم جا رہے ہیں لیکن میں اپنے دماغ میں ایک بات سوچتا ہوں، اس سے جا کر ہم پوچھیں گے، پتا چلے کہ وہ جانتا ہے یا نہیں جانتا، وہ واقعی دجال ہے، فتنہ ہے یا کوئی اور چیز ہے. نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام کو فرمایا ہم اپنے ذہن میں سورہ دخان، قرآن کریم کی سورہ دخان کا خیال ذہن میں رکھتے ہیں. وہاں جا کر نبی علیہ السلام نے پوچھا اچھا یہ بتاؤ ہمارے ذہن میں کیا بات ہے، اس نے کہا دخ دخ دخ. نبی علیہ السلام نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تیرا ستیہ ناش ہو، تو رسوا ہو. لیکن یہ نہیں کہا یہ واقعی پہنچا ہوا ہے، یہ نہیں کہا واقعی پہنچا ہوا ہے، نہیں. اگر دجال آ جائے خلاف حقیقت اور خلق عادت اپنے کمالات دکھائے، فتنے دکھائے، شوبدہ بازیاں دکھائے، تو اللہ پر اس طرح یقین ہونا چاہیے، اس کو کہنا ہے ہمیں تیری ضرورت ہی نہیں ہے، ہمارے سارے کام کرنے والا اللہ ہے اور اسی کو پر ہم توکل کرتے ہیں. تو جو سچا مومن ہے وہ بچ جائے گا، جو قرآن و سنت کو ماننے والا ہے وہ دجال کے فتنے سے بچ جائے گا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان جب دجال کے ساتھ، دجال کے پیروکاروں کے ساتھ، کیونکہ اس کے پیروکار زیادہ یہودی ہوں گے، جب ان کے ساتھ جنگ کریں گے، جہاد کریں گے، قتال کریں گے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دجال کے پیروکار جو یہودی ہیں وہ پتھروں کے پیچھے چھپیں گے، درختوں کے پیچھے چھپنے کی کوشش کریں گے، وہ درخت اور پتھر بھی پکار اٹھیں گے اے مسلمان ادھر آؤ، یہودی میرے پیچھے چھپ ہوا ہے، اس کو قتل کر دو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں سوائے غرقد کے درخت کے وہ نہیں بتائے گا، کیونکہ وہ تو یہودیوں کا درخت ہے. غرقد ایسا درخت ہے جس کو پر کانٹے ہوتے ہیں، ہمارے علاقے میں جس کو آپ ککر بولتے ہیں، کانٹے دار درخت، ککر کا درخت، اس کے پیچھے چھپیں گے. تو یہ اللہ کی حکمت ہے، اللہ کی مرضی ہے، وہ نہیں بتائے گا. وہ شجر یہود اس کو کہا گیا ہے، یہ ککر کا درخت، کانٹے دار درخت، غرقد درخت، یہ نہیں بتائے گا، یہ ان کو پناہ دے گا. اس کے علاوہ دجال کے پیروکار اگر پتھر کے پیچھے چھپیں گے، درخت کے پیچھے چھپیں گے، تو وہ بھی بتائے گا کہ میرے پیچھے دجال کا پیروکار یہودی چھپا ہوا ہے، اے مسلمان آ اور اس کو قتل کر دے. دجال کے قتل کی جگہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، اور دجال کو کون قتل کرے گا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فَيَنزِلُ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ فَأَمَّهُمْ فَإِذَا رَآهُ عَدُوُّ اللَّهِ ذَابَ كَمَا يَذُوبُ الْمِلْحُ فِي الْمَاءِ ف
فلو تركه لانذاب حتى يالك ولكن يقتله الله بيده. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے دجال کو قتل کروائے گا. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں جب عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا, اس طرح وہ پگھلنا شروع ہو جائے گا جس طرح نمک کو پانی میں ڈالتے ہو اور وہ پگھلنے لگ جاتا ہے. آپ فرماتے ہیں اگر عیسیٰ علیہ السلام اس کو چھوڑ دیں تو وہ بھی پگھل کے ختم ہو جائے, لیکن اللہ رب العالمین عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں دجال کو قتل کرائے گا اور عیسیٰ علیہ السلام اپنے نیزے پر دجال کا خون لگا ہوا لوگوں کو دکھائیں گے. دجال کا جو فتنہ ہے یہ کہاں پہ ختم ہوگا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں حتی یدرکہ بباب لد فیقتلہ, باب لد کے مقام پر عیسیٰ علیہ السلام دجال کا پیچھا کرتے کرتے اس کو ملیں گے اور وہاں اس کو قتل کر دیں گے. یہ مقام لد کیا ہے؟ بیت المقدس کے قریب ایک بستی ہے, اس بستی کا نام اس وقت مقام لد تھا اور آج یہ جو بستی ہے اس بستی میں یہودیوں کو ٹھہرا کر اسرائیل نے فلسطین کے اس مقام پر ناجائز قبضہ کر رکھا ہے اور اسرائیل نے اس مقام پر آج ایک ایئرپورٹ بھی بنا رکھا ہے. دجال کا فتنہ کتنا بڑا طویل ہوگا, خوفناک تو بہت ہوگا, آپ نے سن لیا ہے, ایمان بچانا بہت مشکل ہوگا. تو زمین پر دجال کا جو فتنہ ہے اس کی مدت قیام تقریباً 2 ماہ اور 14 دن ہوگی. 1 سال 2 ماہ 14 دن, کتنا؟ 1 سال 2 ماہ اور 14 دن. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت نواس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن دجال کے موضوع پہ ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا, وعد فرمایا, نصیحت فرمائی. آپ نے فرمایا اے اللہ کے بندو ثابت قدم رہنا. ہم نے عرض کیا اے اللہ کے رسول دجال کتنی مدت تک زمین میں رہے گا؟ آپ نے فرمایا دجال کا قیام زمین پر 40 دن ہوگا. کتنے دن؟ 40 دن اس کا قیام ہوگا, جس میں پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا اور دوسرا دن 1 مہینے کے برابر ہوگا اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا, اس کے بعد باقی تمام دن عام دنوں کے برابر ہوں گے. حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کہتے ہیں صحابہ کرام نے جب یہ بات سنی قربان جائیں صحابہ کے ایمان پر, صحابہ کی نماز کی فکر پر, وہ نماز کی کس قدر فکر کیا کرتے تھے. صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ جس دن دجال آئے گا وہ پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا, ہمیں مسئلہ بتلائیے, اس دن ہمیں 5 نمازیں پڑھنی ہوں گی یا ایسے بھی زیادہ نمازیں پڑھنی ہوں گی؟ اللہ اکبر. اس قدر فتنے میں, خوف کے عالم میں, وحشتناک حالات میں فتنہ ہے, آزمائش ہے, ایمان بچانا مشکل ہے, گھر کی عورتوں کو بچانا مشکل ہے. اللہ اکبر. صحابہ کو کس بات کی فکر ہے؟ نماز کی فکر ہے. اللہ ہمیں بھی نماز کی ایسی فکر نصیب فرمائے. آج میرے بھائیو دنیا کے کام کی خاطر, دوستوں کی خاطر, رشتہ داروں کی خاطر نماز کو چھوڑ دینے والا مسلمان یہ نماز کی اہمیت کو نہیں سمجھتا. اس لیے کسی نے کہا یہ بتا نماز کے وقت بیت اللہ کا طواف رک سکتا ہے تو تیرا کاروبار کیوں نہیں رک سکتا؟ ہر وقت بیت اللہ کا طواف ہو رہا ہے لیکن جب جماعت کی تکبیر ہوتی ہے طواف جہاں پہ کوئی بندہ رک جاتا ہے. بیت اللہ کا طواف رک سکتا ہے لیکن آج کے مسلمان کا کام اور کاروبار نہیں رک سکتا. اس نے باریاں بنائی ہوئی ہیں, تو 1 بجے والی میں چلا جا بیٹا, 2 بجے والی میں چلا جائے گا, اور جو ملازم ہے دکان کھلی رہے کاروبار چلتا رہے وہ 3 بجے والی مسجد میں چلے جائیں گے. انا للہ وانا الیہ. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دن جو 1 سال کے برابر ہوگا اس دن ہمیں 1 دن کی نمازیں کافی ہوں گی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں, تم اپنے شب و روز کا اندازہ کر کے پورے سال کی نمازیں پڑھ لینا.
امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں دجال نکلے گا اور ان میں 40 دن تک رہے گا، ایک پہلا دن سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن مہینے کے برابر ہوگا اور تیسرا دن ہفتے کے برابر ہوگا، اس کے علاوہ باقی جو 37 دن ہیں وہ عام دنوں کے برابر ہوں گے، اگر ان سب کو جمع کیا جائے ایک سال 2 ماہ اور 14 دن بنتے ہیں، یہ کوئی معمولی عرصہ نہیں ہے، ایک ماہ ایک سال 2 ماہ 14 دن، امت کتنی پریشان ہوگی، لوگ کتنی فکر میں ہوں گے، اتنی بڑی آزمائش اور اتنا بڑا یہ فتنہ ہے، ایسے تو نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل نبی حذر امتہ، ہر نبی نے اپنی امت کو اس فتنے سے ڈرایا ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نماز میں التحیات کی حالت میں اس فتنے سے اللہ کی پناہ مانگا کرتے تھے، آئیے آخر میں چند منٹ ہیں ان میں اس فتنے سے بچاؤ کی تدابیر، دعا بھی اور دوا بھی قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر، کیونکہ ہر بندہ ہر مسلمان چاہتا ہے کہ ہر قسم کے فتنے سے بچے، اور یہ سب سے بڑا جو فتنہ ہے جس میں بعض فتنے ایسے ہوتے ہیں جس میں انسان کی جان چلی جاتی ہے، بعض میں مال کا نقصان ہوتا ہے، بعض میں اولاد کا نقصان ہوتا ہے، یہ ایسا فتنہ ہے جس میں ایمان کا نقصان ہوگا، جانے بھی جائیں گی، مال بھی جائیں گے اور لوگوں کے ایمان اور عقیدہ بھی برباد ہو جائیں گے، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال کا سامنا کرنے والے لوگوں میں جس نے کہہ دیا میرا رب وہ ہے جس کا نام اللہ ہے اور اللہ اکبر میں اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ کرتا ہوں، آپ فرماتے ہیں دجال اس کا کچھ نقصان نہیں کر سکے گا، اور وہ دجال کو کہے گا میرا رب تو نہیں ہے، میرا رب اللہ ہے، میں اس پہ بھروسہ کرتا ہوں، اور جس نے کہا میرا رب تو ہے فرمایا وہ فتنے میں مبتلا ہو گیا، جنمی ہو گیا، پہلا کام اگر آ جائے اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنا ہے، اس کے کسی فتنے سے، شعبدہ بازی سے، فساد سے، کسی جادو سے، اس کی خر کی عادت باتوں سے، معاملات سے متاثر نہیں ہونا، یہ پہلی چیز اللہ کی ذات پر توکل کرنا ہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ جب تک زندگی دے اپنی زندگی میں کثرت کے ساتھ دجال کے فتنے سے پناہ مانگتے رہے، جس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے یہ دعا پڑھا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات، کثرت کے ساتھ یہ دعا پڑھتے رہے، صحابہ کرام کو بھی آپ نے حکم دیا، صحابہ کرام بھی اپنی نمازوں میں یہ دعا پڑھا کرتے تھے، نماز کے بعد عام حالات میں عام دعاؤں میں بھی یہ دعا پڑھتے ہیں اللہ ہمیں فتنہ دجال سے محفوظ رکھ، یا اللہ ہمیں فتنہ دجال سے محفوظ رکھ، اللہ کے حضور دعا کرتے رہنا چاہیے، نبی علیہ السلام نے ایک حدیث میں تو تاکید کی ہے فرمایا جب تم آخری تشہد پڑھ کر فارغ ہو جاؤ سلام پھیرنے لگو تو سلام سے پہلے 4 چیزوں کی اللہ کی پناہ مانگو، 4 چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگو، عذاب جہنم سے، قبر کے عذاب سے، زندگی اور موت کے فتنوں سے، اور آخر میں فرمایا مسیح دجال کے شر سے اللہ کی پناہ مانگو، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکہ اور مدینہ میں دجال داخل نہیں ہو سکے گا، لہذا دعا کرنی ہے تو مکہ میں رہائش اختیار کرو، مدینہ میں رہائش اختیار کرو، کنفرم ہے کہ مکہ اور مدینہ میں رہائش اختیار کرنے والا جو مخلص مسلمان ہے رب العالمین اس کو دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے گا، اور اگر اسرا کا موقع آ جاتا ہے دجال کو آپ دیکھ لیتے ہیں ہماری زندگیوں میں دجال کا فتنہ ظاہر ہو جاتا ہے تو پھر اس فتنے سے بچنے کا ایک حل یہ بھی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر، امام مہدی کے ساتھ مل کر جو جماعت دجال اس کے پیروکاروں کے ساتھ جہاد کرے گی، اس جماعت میں جہاد کرنے کے لیے ضرور شرکت کرنا، اللہ آپ کو دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے گا، اور آخری عمل امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی نے
سورۃ الکہف کی پہلی 10 آیات کو یاد کر لیا، اسم من فتنۃ الدجال، رب العالمین اس کو دجال کے فتنے سے محفوظ فرما لے گا۔ 10 آیات چھوٹی چھوٹی ہیں، ایک صفحہ بنتا ہے، کیا خیال ہے؟ وعدہ کرتے ہیں کہ سب ساتھی ان 10 آیات کو زبانی یاد کریں گے۔ جی ان آیات کو میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، آپ اندازہ لگائیں کتنی چھوٹی چھوٹی آیات ہیں، اور ان کی برکت یہ ہے جس آدمی کو سورہ کہف کی پہلی یہ 10 آیات زبانی یاد ہوں گی وہ اتنے بڑے فتنے سے اللہ کی رحمت سے محفوظ ہو جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ 10 آیات یاد کرنے کی، زبانی پڑھنے کی، حفظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم اتنے بڑے فتنے، فتنے دجال سے محفوظ رہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا، أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا، إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة زلالة، وكل زلالة في النار۔ اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ بعض لوگ کہتے ہیں امام مہدی آئیں گے، بعض کہتے نہیں آئیں گے، اس کی کیا حقیقت ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، بعض کہتے ہیں کہ معاذ اللہ وہ فوت ہو گئے، وہ نہیں آئیں گے۔ اگلے جمعہ انشاءاللہ قرآن اور صحیح احادیث کی روشنی میں بتایا جائے گا کہ امام مہدی رحمۃ اللہ علیہ اور عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے یا نہیں آئیں گے۔ آپ ساتھیوں سے گزارش ہے وقت پر تشریف لانا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔